बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की शहादत और उनके हेलीकॉप्टर को पेश आने वाला हादसा आज भी बहुत से तज्ज़िया-निगार जो हैं, बहुत से ममालिक इसको एक हादसा तस्लीम करने के लिए तैयार ही नहीं है। बहुत से लोगों का ये कहना है कि ये एक बाकायदा साजिश के तहत इस हेलीकॉप्टर को क्रश किया गया है। ये आवाज़ें पूरी दुनिया से नहीं बल्कि ईरान के अंदर से भी ये आवाज़ें उठना शुरू हो चुकी हैं। इसी हवाले से इस हादसे के दूसरे दिन ही ईरान की आर्मी की जानिब से बाकायदा इस पर तहकीकात करने का बाकायदा उन्होंने ऐलान किया था। उसकी आज ये इब्तिदाई जो रिपोर्ट है वो मंजराम पर आ चुकी है। ये रिपोर्ट सामने आने के बाद और कई सवालात इससे जन्म ले चुके हैं और उस पर इस वक़्त लोग बात कर रहे हैं। लेकिन ईरान की जो आर्मी है उनकी जानिब से जो रिपोर्ट सामने आ चुकी है उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करके इस वीडियो को लाइक करना है और हमारे फेसबुक पेज को भी ज़रूर आप लोगों ने फॉलो करना है। नाज़रीन, आज ईरानी सदर इब्राहिम रईसी की शहादत के हवाले से उनका जो हेलीकॉप्टर जो क्रैश हो चुका था उस पर आज इब्तिदाई जो रिपोर्ट है वो सामने आ चुकी है और उसमें बाकायदा ये कहा गया है ईरान की आर्मी की जानिब से भी कोई भी मुजरिमाना सरगर्मियों के सबूत नहीं मिले हैं। ये बाकायदा उन्होंने वाज़ेह कर दिया है। अब ज़रा सुनिए इससे पूरी रिपोर्ट में क्या गुफ्तगू की गई है। नाजरीन, इंटरनेशनल मीडिया के मुताबिक कि ईरानी फौज की तहकीकात में कहा गया है कि सदर इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर को पेश आने वाले हादसे में अब तक किसी भी मुजरिमाना सरगर्मी के शवाहिद नहीं मिले हैं और गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक ईरानी फौज के जनरल स्टाफ ने हादसे की इब्तिदाई जो रिपोर्ट है वो तैयार कर ली है, जिसमें बताया गया है कि हेलीकॉप्टर ने बुलंदी पर पहाड़ी सिलसिले से टकरने की वजह से आग पकड़ ली, जिसकी वजह से जो हेलीकॉप्टर है उसको हादसा पेश आया है। जबकि हेलीकॉप्टर के मलबे में कोई भी गोली का कोई भी सुराख मौजूद नहीं था। यह वाज़ेह किया गया कि नीचे से कोई शूट नहीं किया है किसी ने नीचे से कोई हथियार नहीं चलाया है जिससे ये हेली को कोई हादसा पेश आया, बल्कि ये कहा गया है कि करीबी जो पहाड़ी जो सिलसिला था वहां से जाके हेली टकरने की वजह से यह हादसा पेश आया है। रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि ईरानी सदर का हेलीकॉप्टर प्री प्लान रूट पर परवास नहीं कर रहा था। उसका जो प्लान के साथ जो रूट था जहां से उन्होंने जाना था वो प्लान के हिसाब से उस पर परवास नहीं करने की वजह से ये हादसा पेश आया है और बाकायदा ये बताया गया है कि हेली हादसे से कबल ही तयशुदा रूट पर सफर वो नहीं कर रहा था। रिपोर्ट के मुताबिक हादसे से कबल वॉच टावर और फ्लाइट क्रू के दरमियान गुफ्तगू में किसी किस्म के भी मुश्तबा बात नहीं हुई है और ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर के क्रूज की आखिरी गुफ्तगू हादसे से तकरीबन 1 मिनट पहले हुई थी। ये कहा गया है कि एक तो बाकायदा वॉच टावर और फ्लाइट क्रू के दरमियान कोई ऐसी गुफ्तगू नहीं हुई है जिससे ऐसा लगे कि ये हादसा नहीं बल्कि साजिश है। अच्छा, साथ साथ ये कहा गया है कि 1 मिनट पहले गुफ्तगू हो गई थी जिसके बाद ये हादसा पेश आया है। और रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि हेलीकॉप्टर का मलबा शुमाल मगरबी पहाड़ी सिलसिले से मिला जिसे ईरानी ड्रोन्स ने तलाश किया, जबकि सर्च ऑपरेशन के दौरान शदीद धुंध और इंतहाई कम दर्जे हरारत से इमदादी टीमों को मुश्किलात का सामना रहा है। और गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक ईरानी फौज की जानिब से सदर इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर हादसे के पहले बयान में किसी पर कोई इल्ज़ाम आयद नहीं किया गया है। ताहम इस हवाले से ईरानी फौज मजीद तहकीकात जारी रखेगी जिसमें कुछ वक्त दरकार है। वाज़ेह रहे, ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर के हादसे में 18 मई को यह हादसा पेश आया था और उसमें बाकायदा ईरानी सदर इब्राहिम रईसी के बाकायदा वहाँ अज़रबैजान में एक सरहद पर डैम के इफ्ताह के लिए वहाँ पहुंचे थे, जिस दौरान हेली को ये हादसा पेश आ गया और उसमें ईरानी सदर भी थे और ईरानी वज़ीर ख़ारिजा भी मौजूद थे, सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामेनी के तर्जुमान और मशरक़ी अज़रबैजान के गवर्नर भी इसमें शहीद हो चुके हैं। तो यूँ इस हवाले से ईरान में बाकायदा फौरी तौर पर नायब सदर ने इख्तियारात संभाल चुके हैं और इसमें आम इंतखाबात जो हैं सदारती इंतखाबात 28 जून को करने का ईरान ने फौरी तौर पर ऐलान किया है। तो यूँ आज जो ईरान से बराह रास्त जो इब्तिदाई जो रिपोर्ट सामने आ चुकी है उसमें कहा गया है कि इसमें कोई भी शख्स कोई भी मुल्क मुलविस होने के वाले से कहीं भी उनकी रिपोर्ट में जिक्र नहीं किया गया है, बल्कि इसको पहले ही इब्तिदाई रिपोर्ट में ये कहा गया है कि ये एक हादसा है और ये ज़्यादा धुंध और मौसम की खराबी की वजह से करीबी जो पहाड़ी सिलसिला था वहाँ से जाके जहाज़ के टकरने की वजह से ये हादसा पेश आ चुका है। ये ईरान की
باقاعدہ آرمی کی جانب سے جو ابتدائی جو تحقیقات کی گئی ہے اس کی رپورٹ منظر عام پر آ چکی ہے، لیکن اس پر مزید تحقیقات ابھی جاری ہے۔ لیکن اس ابتدائی جو تحقیقات ہے اس میں ہی کئی سوالات اٹھنے شروع ہو چکے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نمبر ایک تو آج بھی جو ایران کی جو فوج ہے وہ یہ بتانے سے قاصر ہے، ایرانی حکومت یہ بتانے سے قاصر ہے کہ اس سے پہلے جب بھی ایرانی صدر سفر کرتے تھے تو اس جہاز کے، اس ہیلی کاپٹر کے، اس طیارے کے جو پائلٹ ہوتے تھے وہ پاسداران انقلاب کے بندے ہوتے تھے، یعنی پاسداران انقلاب کا پائلٹ ہوتا تھا۔ لیکن اس بار آرمی کا پائلٹ کیوں تھا؟ نمبر دو، جب ڈیم کی جانب سفر کر رہے تھے تو الگ الگ جہاز میں تھے، الگ الگ ہیلی میں سوار تھے، آخر میں واپسی پر ترتیب بدلی کیوں گئی اور سب کو ایک ہی جہاز میں سوار کیوں کیا گیا؟ نمبر دو۔ نمبر تین، اگر موسم خراب تھا تو پھر سفر کیوں کیا گیا؟ اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ اچانک موسم 2 بجے تک ٹھیک تھا لیکن اچانک موسم خراب ہو چکا ہے، حالانکہ محکمہ موسمیات کی جو رپورٹ ہے وہ ایک ہفتے تک بتا دیتی ہے، یعنی ایک گھنٹے کی رپورٹ جو ہے محکمہ موسمیات والے واضح کر سکتے ہیں کہ کس گھنٹے میں کہاں کہاں بارش ہوگی، کہاں ہوا کا دباؤ زیادہ ہوگا، کہاں دھند اور کہاں جو ہیں بادل ہوں گے۔ اس حوالے سے رپورٹ جو ہے وہ واضح کر لیتی ہے۔ تو رپورٹ کیوں نہیں دیکھی گئی اور یہ سفر کیوں کیا گیا، اس حوالے سے کچھ بھی بتانے سے قاصر ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ ایرانی صدر اس سے پہلے روسی ساختہ ہیلی کاپٹر استعمال کرتے تھے سفر میں، پھر اس بار امریکہ کے 30 سال پرانے ہیلی کاپٹر کو استعمال کیوں کیا گیا؟ تو یہ بہت سے سوالات ہیں جس پر ابھی تک تحقیقات کرنے کے بعد رپورٹ سامنے نہیں آ سکی ہے، لیکن ابتدائی رپورٹ میں کوئی نئی چیز نہیں بتائی گئی ہے، بلکہ تحقیقات میں اس کو جو حادثے کے دوران جو خبریں سامنے آ رہی تھی اسی کو اکٹھا کر کے پیش کیا جا رہا ہے۔ اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے، کوئی کہا جائے کہ ابتدائی تحقیقات میں ہم نے یہ کیا اس سے یہ نکلا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ صرف اور صرف انہوں نے واچ ٹاور اور جو ہیلی کاپٹر کرو ہے اس کے درمیان جو گفتگو ہوئی ہے اس کا ذکر کیا ہے، وہ ایک نئی بات ہے کہ چلو ان سے پوچھا گیا ہے۔ باقی تو یہ دن کی باتیں اور پھر قریبی جو پہاڑی سلسلے سے ٹکرنے کی باتیں، پھر 1 منٹ کے بعد رابطہ منقطع ہونے کے حوالے سے، یہ تو اسی وقت کی باتیں ہیں، بلکہ اس وقت تو یہ کہا گیا کہ 30 سیکنڈ کے بعد جو ہے رابطہ منقطع ہو چکا تھا۔ اور یہ تینوں ہیلیز جو تھے ان کا جو انچارج تھا وہ ابراہیم رئیسی شہید کے ہیلی کاپٹر کا جو پائلٹ تھا وہ اس کا انچارج تھا۔ 30 منٹ کے بعد انہوں نے سفر کے 45 منٹ بعد کیوں انسٹرکشن دی کہ آپ نے اس بادل سے اوپر جانا ہے تاکہ آگے سفر کرنے میں آسانی ہو سکے، لیکن اس کے بعد 2 ہیلیز کو حادثہ پیش نہیں آتا ہے۔ اسی ہیلی کو ہی حادثہ پیش کیوں آتا ہے؟ حالانکہ اس ہیلی کو ڈھونڈتے ہوئے کافی وہ اس دریا میں چکر بھی لگاتے ہیں لیکن ان کو کچھ نہیں ہوتا ہے، حادثہ صرف اور صرف اسی ہیلی کو آتا ہے۔ تو اس حوالے سے تحقیقات بہت زیادہ ناگزیر ہے، لیکن ابھی بھی ایران کے اندر بھی ایران کے لوگ جو ہیں وہ اس پر واویلا مچا رہے ہیں اور ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ بھائی یہ حادثہ نہیں ہے بلکہ یہ ایک پری پلان، ایک سازش کے تحت گرایا جا چکا ہے۔ اب کچھ چیزیں اس سے مزید واضح ہو رہی ہیں۔ رہبر اعظم علی خامنہئی سے تعزیت کے لیے آنے والے حماس کے لیڈر اسماعیل ہانیہ جب رہبر اعظم سے ملاقات کر رہے تھے تو اس سے پہلے جتنے بھی مختلف مملکان جو سربراہان مملکت ہوتے ہیں ان کی ملاقات رہبر اعظم علی خامنہئی سے ہوتی ہے تو اس کی آواز میوٹ کی جاتی ہے، وہ آواز نہیں سناتے ہیں، صرف اور صرف فوٹیج چلتی ہے یا پھر ایک تصویر جاری کرتے ہیں۔ لیکن اسماعیل ہانیہ کے ساتھ جو ملاقات ہوئی ہے رہبر اعظم علی خامنہئی کی، اس کی گفتگو باقاعدہ سنائی جا چکی ہے۔ اس کے بعد جب پہ فائنل رسومات ادا کیے جا رہے تھے شہید ابراہیم رئیسی اور وزیر خارجہ اور دیگر جو شہداء تھے ان کے، اس دوران صرف اور صرف اسماعیل ہانیہ کو ہی بولنے کا موقع فراہم کیوں کیا گیا؟ تو اس سے یہ صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ ایران نے، رہبر اعظم علی خامنہئی نے اسرائیل کو یہ پیغام دیا ہے کہ جو مرضی کر لیں، جتنی شہادتیں ہو بے شک ہو جائیں، ہم نے قبلِ اول کا ساتھ نہیں چھوڑنا ہے، ہم نے حماس کا ہر صورت ساتھ دینا ہے۔ اور رہبر اعظم نے علی خامنہئی نے جو اسماعیل ہانیہ سے جو ملاقات کی ہے
اس میں باقاعدہ قرآن کی آیتیں پڑھ کر یہ واضح کیا ہے کہ آپ نے ان کو خوب مارنا ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ تو اس سے صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ اسرائیل کو اسماعیل ہانیہ کے ذریعے اس فائنل رسومات میں ان سے سپیچ کروا کر، ان سے خطاب کروا کر یہ واضح پیغام دیا جا چکا ہے کہ ایران ان تمام چیزوں سے ڈرنے والا نہیں ہے بلکہ آگے بڑھے گا۔ کیونکہ ایران کے اس وقت امام خمینی نے یہ کہا تھا کہ شخصیات سسٹم میں آتی ہیں اور چلی جاتی ہیں کیونکہ فانی ہے کہ سسٹم، اور یہ ویژن جو ہے یہ کبھی بھی ٹوٹ نہیں سکتا ہے، یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ تو ایران کے صدر ابراہیم رئیسی کی شہادت کے بعد ایسا نہیں ہے کہ ایران کو ایک بہت بڑا ایسا نقصان ہوا ہے جس سے پورا سسٹم ہی بیٹھ گیا، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ نقصان ضرور ہے، لیکن اس سے نہ تو سفر رکے گا اور نہ تو اس سسٹم کو کوئی تباہ کرنے کی کوشش کر سکتا ہے، نہ تو کر پائے گا۔ آپ اندازہ کریں کہ اس حادثے کے فوری بعد ہی ایران نے عام انتخابات کا اعلان کیا جو 28 تک ہو جائیں گے۔ تو یہ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ان کے اندر باقاعدہ لوگوں کو تیار کیے جاتے ہیں، ایک شخص کے اوپر نظر نہیں رکھی جاتی ہے۔ جس طرح ابراہیم رئیسی کو تیار کیا گیا تھا، اسی طرح کئی اور ابراہیم رئیسی کو تیار کیا گیا ہے تاکہ اس سسٹم کو آگے بڑھایا جا سکے۔ ان کو معلوم ہے، بنانے والوں کو، تیار کرنے والوں کو، کہ فانی ہے انسان، تو اس لیے تیاری بھی اسی حساب سے کی جاتی ہے۔ تو ایران کو کسی صورت بھی کاؤنٹر کرنا اسرائیل یا امریکہ کی بس کی بات نہیں ہے۔ ہاں ظاہر ہے پوری دنیا ایک طرف، ایران ایک طرف ہے، تو نقصانات کا تو سامنا کرنا پڑے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔